अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलक़द यस्सरनल क़ुरआन लिज़्ज़िक्रि फ़हल मिन मुद्दकिर। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर। हाज़िरीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला के फज़ल व करम से आज हम अपने इजी कुरानिक ग्रामर सेशन के इसका जो सीरीज हमारा चल रहा है उसका लेक्चर नंबर 19 हम शुरू करेंगे। और कुछ लेक्चर्स से हमने अल जुमलतुल इस्मिया शुरू किया है, यानी जुमला इस्मिया। इसी जुमला इस्मिया के तहत आज हम इसका पार्ट नंबर 6 पढ़ेंगे, जिसमें हम जानेंगे कि जुमला इस्मिया को नफ़ी कैसे करें, या जुमला इस्मिया में हम कैसे नफ़ी का इस्तेमाल कर सकते हैं, या उसके अंदर नफ़ी का मफ़हूम कैसे हम डेवलप कर सकते हैं। नफ़ी मीन्स नेगेटिव बनाना। जैसे हमारे पास इंग्लिश में एफर्मेटिव सेंटेंसेस होते हैं जिनको हम पॉजिटिव सेंटेंस भी कहते हैं, और बाद में हम उनको नेगेटिव सेंटेंस बनाते हैं, इनकारी जुमला बनाते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं कहूँगा ये कलम है, ये हो गया पॉजिटिव सेंटेंस। मैं कहूँगा ये कलम नहीं है, ये नहीं लगाने से जो अभी पॉजिटिव जुमला था वो नेगेटिव में चेंज हो गया, वो नफ़ी में चेंज हो गया। अब अरबी जब हम पढ़ते हैं तो इसमें भी एफर्मेटिव सेंटेंस है, इसमें भी जैसे हमने पिछले लेक्चर्स में पढ़े जिनको हमने इंट्रोगेटिव सेंटेंस कहा, जुमला इस्तिफहामिया। आज का जो लेक्चर हमारा है, हम जानेंगे कि अरबी जुमलों में, कुरान मजीद में जो भी हम अरबिक पढ़ रहे हैं कुरान मजीद के तनासुब से, हम ये जानते हैं कि इन जुमलों में नफ़ी का जो एक तस्वुर है या नफ़ी का जो इस्तेमाल है वो कैसे होता है। तो आज का लेक्चर बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जिसमें हम सीखेंगे और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आएंगी जिसको हम इंशाल्लाह अच्छी तरह से उनके कवायद जानेंगे। सबसे पहले ये जानना चाहिए कि अरबी जुमले को, जो भी हमारे पास कोई पॉजिटिव जुमला है, उसको नेगेटिव बनाने में या उसके अंदर नफ़ी का जो मफ़हूम है इसको पैदा करने के लिए उमूमन कुछ अल्फाज इस्तेमाल होते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर आपके सामने मैंने 4 अल्फाज या 4 हरूफ रखे हैं, जैसे लाइसा है, माँ है, ला है, इन है। ये कुछ ऐसे अल्फाज है हमारे पास, या ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट हरूफ है जिनको हम सबसे पहले अरबी जुमले के इब्तिदा में लाते हैं, और वो जुमला अपनी एफर्मेटिव सेंस को, यानी जो उसका पॉजिटिव सेंस है, उसको छोड़ के वो नफ़ी में चला जाता है। लाइसा इस्तेमाल होता है, माँ सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है जुमला इस्मिया में, ला जो है ये ज्यादा इस्तेमाल होता है जुमला फेलिया में, इन जो है ये भी इनकार के लिए या मनफी जुमला बनाने के लिए, नफ़ी का तस्वुर लाने के लिए इस्तेमाल होता है, मगर इन जो है ये बहुत कम नॉर्मली इस्तेमाल होता है। तो ये कुछ अल्फाज थे जो हम यूज करते हैं जब हम जुमले में, अरबी जुमले में मनफी का जो पहलू है उसको हम डेवलप करना चाहते हैं। तो जैसा कि मैंने आपके सामने अर्ज किया, आज हम ये जानेंगे कि जुमला इस्मिया में मनफी का या नफ़ी का जो तस्वुर है, या जुमला इस्मिया को हम कैसे मनफी जुमला बना सकते हैं। इसके बारे में आपको ये जानना पड़ेगा कि कुछ ऐसे हरूफ है, जैसा कि मैंने आपके सामने अर्ज किया, कुछ ऐसे अल्फाज है जिनको हम जुमले के इब्तिदा में लाते हैं और जिसकी वजह से नफ़ी का मफहूम पैदा होता है। ऐसे हरूफ या ऐसे अल्फाज को हम कहते हैं हरूफ नाफिया। अब हम धीरे धीरे करके कुछ नाम भी देंगे आपके नोट्स बनाने के लिए। तो हरूफ नाफिया कौन है? ऐसे हरूफ जो हम जुमले के इब्तिदा में लाके जुमले में नफ़ी का जो तस्वुर है या नफ़ी का जो इस्तेमाल है वो हम कर लेते हैं, हरूफ नाफिया। जैसा कि जब हम, चूंकि अभी हम बात कर रहे हैं जुमला इस्मिया में, तो आप देखेंगे जुमला इस्मिया में जब इब्तिदा माँ इस्तेमाल हो या ला इस्तेमाल हो, कभी कभी लाता भी इस्तेमाल हुआ है कुरान मजीद में एक जगह, ऐसी लाइसा इस्तेमाल हुआ है,
تو ایسے حروف کو ہم کہتے ہیں حروف نافیہ۔ ان حروف نافیہ کی استعمال کے بعد کیا ہوتا ہے کہ جملے کے اندر نفی کا جو تصور ہے وہ ڈیولپ ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، یہ تو ایک لازمی بات ہے جو میں نے آپ کے سامنے عرض کی۔ دوسری بات، وہ سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ جب بھی یہ حروف نافیہ جملہ اسمیہ پر داخل ہوتے ہیں، یعنی ابتدا میں استعمال ہوتے ہیں، تو کیا کرتے ہیں کہ خبر کو حالت نصب میں لے جاتے ہیں۔ دیکھیں اب ان کا رول یاد رکھنا ہے، میں کیا رول ہے؟ رول یہ ہے، جب بھی ہمارے پاس حروف نافیہ جملہ اسمیہ میں داخل ہوتے ہیں، جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ جملہ اسمیہ کے دو اجزاء ہیں مینلی، ایک ہے مبتدا، دوسرا ہے خبر۔ یہ جو حروف نافیہ استعمال ہوتے ہیں ابتدا میں، یہ مبتدا پہ کوئی اثر نہیں ڈالتے، مبتدا ویسے ہی رہتا ہے جیسا ہے، مگر اس کی جو خبر ہے جملہ اسمیہ کی، وہ تبدیل ہوتی ہے، وہ چلی جاتی ہے نصب میں، حالت نصب میں۔ مثال کے طور پر ہمارے پاس ماں ہے، ماں جب استعمال ہوا، ماں نکرہ اور معرفہ ہر قسم کے مبتدا پہ داخل ہوتا ہے۔ جیسے مثال کے طور پر یہاں ہمارے پاس ایک جملہ تھا زید صالح، دیکھیے یاد رکھیے گا، ماں کو بھی چھوڑیے، ماں سے پہلے اصل میں جملہ تھا زید صالح، ترجمہ تھا زید نیک ہے۔ اب یاد رکھیے زید بھی رفع میں تھا، صالح بھی رفع میں تھا، ٹھیک ہے، مگر جب ماں ہم نے ابتدا میں لایا، اس نے کیا کیا، جو زیدن ہے یعنی مبتدا، اس پہ کوئی اثر نہیں ہوا، مگر اس کے بعد صالحن جو ہے جس پہ دو پیش تھا، جو رفع میں تھا، وہ دو پیش کے بجائے دو زبر میں چلا گیا، یعنی نصب میں چلا گیا۔ یہ کس کی وجہ سے نصب میں چلا گیا؟ ماں کی وجہ سے۔ اب یہ بہت امپورٹنٹ بات آپ کو یاد رکھنا ہے کہ یہ بھی جو ہمارے پاس حروف نافیہ ہے، یہ جملہ اسمیہ کے جو اس کی خبر ہے اس کو حالت نصب میں لے جاتے ہیں، جبکہ ان کا اثر کوئی مبتدا پہ نہیں ہوتا۔ یہ بہت ہی امپورٹنٹ رول آپ کو یاد رکھنا ہے۔ ایک اور چیز میں آپ کو بتاؤں، جو یہ لفظ ماں ہے، یہ مختلف طریقوں سے عربی میں استعمال ہوتا ہے، جیسا کہ یہاں پر استعمال ہوا ہے بحیثیت حروف نافیہ۔ کبھی کبھی یہ حروف موصولہ بھی استعمال ہوتا ہے، موصولہ مطلب کنیکٹنگ ناؤن، یہ دو ناؤنز کو کنیکٹ بھی کرتا ہے، مگر اب کیسے پتا چلے گا کہ یہ موصولہ استعمال ہوا ہے یا نافیہ استعمال ہوا ہے؟ یہ رول سے پتا چلے گا۔ جیسے مثال کے طور پر اگر ماں ہوگا، اس کے بعد ہمارے پاس جملہ اسمیہ ہے، اور ہم دیکھیں گے کہ مبتدا پہ کوئی اثر نہیں، مگر اس کے خبر پہ اثر ہو گئی، اور کیا اثر ہوا کہ وہ خبر جو ہے حالت نصب میں چلا گیا، تب اس وقت آپ کو یاد رکھنا پڑے گا یہ جو ماں ہے یہ حروف نافیہ اس وقت استعمال ہوا ہے، حرف نافیہ استعمال ہوا ہے، اور اس نے انکار کا یا نفی کا جو ایک تصور ہے یا مفہوم ہے اس جملے میں دے دیا ہے۔ اگر ایسی کوئی کنڈیشن نہ ہوئی تو اس وقت آپ یاد کر سکتے ہیں کہ یہ جو ماں ہے یہ مائی موصولہ ہے۔ انشاءاللہ مائی موصولہ کا الگ سے ٹاپک ہے، آپ کو میں بتاؤں، کیونکہ عربی جو ہے یہ ڈائیورسفائڈ ایک بہت ہی امپورٹنٹ لینگویج ہے، جس میں ایک لفظ کے الگ الگ میننگ اور الگ الگ استعمال ہے۔ جیسے واو زبر وا، یہ قسم کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، واو زبر وا یہ جوڑنے کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے، اس کو حرف عطف بھی کہتے ہیں۔ تو ہمیں یاد رکھنا پڑے گا کہ کس وقت اس حرف کا کیا استعمال، ٹھیک ہے۔ ابھی جو ہم ماں پڑھ رہے ہیں یاد رکھنا چاہیے، اس کو ہم کہتے ہیں مائی نافیہ، یا یہ حروف نافیہ میں ایک قسم ہے، ایک حرف ہے جو جملے کے اندر نفی کا استعمال یا نفی کا مفہوم پیدا کرتا ہے۔ اب دیکھیں، ما زیدن صالحا، ترجمہ کیا ہوگا؟ زید جو ہے وہ نیک نہیں ہے۔ تو ماں کی وجہ سے اس جملے میں جو زیدن صالح تھا پہلے، ماں کے بعد اس کے مبتدا میں کوئی فرق نہیں پڑا، مگر اس کے خبر میں فرق پڑی۔ وہ کیا فرق پڑی کہ اس کی جو حالت تھی وہ رفع سے نکل کر نصب میں چلا گیا۔ تو خبر ہمارے پاس اس وقت ماں کے بعد، استعمال کے بعد، یہ حالت نصب میں ہے، اور ترجمہ ہوا زید نیک نہیں ہے۔ اب قرآن مجید سے کچھ مثالیں دیں گے۔ سورہ یوسف آیت نمبر 31، جب یوسف علیہ السلام کو زلیخا نام کی ایک عورت نے، حالانکہ نام کا تو تذکرہ نہیں ہے، مختلف کتابوں سے اس کا نام آیا ہے، ہم کہہ سکتے ہیں کہ عزیز مصر کی جو بیوی ہے، اس نے جب اس کو پھنسانے کی کوشش کی، بعد میں
औरतों ने बड़े ही वो उस पे बातें करना शुरू कर दी। तो यूसुफ अलैहिस्सलातु वस्सलाम को उस औरत ने यानी अजीज मिस्र की बीवी ने ये कहा कि मैं तुम्हें बुलाऊंगी। उसने एक दावत की, वहां पर औरतें जमा हो गई, उनके अंदर एक छुरी हाथ में दी गई, दूसरे हाथ में उनको कोई फ्रूट दिया गया और उसके बाद उनको कहा कि आप ये काटें। और यूसुफ अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया गया कि इन औरतों के बीच में चले। और यूसुफ अलैहिस्सलाम का जो जलाल था, जो उनका हुस्न था, खूबसूरती थी, उसकी वजह से औरतें अपने हाथ काट बैठी। उनको ये ख्याल नहीं रहा कि हम फ्रूट काट रहे हैं या अपना हाथ काट रहे हैं। ठीक है। और वो कहने लगी मा हादा बशरन, ये इंसान नहीं है। यानी उनने कहना शुरू कर दिया ये इंसान ही नहीं। फिर उसके बाद उन्होंने क्या कहा कि ये तो कोई फरिश्ता है। ये हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हुस्न जमाल को देख के उन्होंने इनकार कर दिया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम कोई इंसान है। वो उसके हुस्न जमाल और उनकी खूबसूरती के इतने दिलदादा हो गए कि उन्होंने इनकार कर दिया कि यूसुफ अलैहिस्सलाम कोई बशर है, कोई इंसान है। तो यहाँ पे भी देखिए मा इब्तिदा हुआ, असल में जुमला था हादा बशरुन। ठीक है, ये इंसान है, मगर माँ लगाने के बाद क्या हुआ कि बशरुन जो है वो तब्दील हो गया बशरन में, हालत नस्ब में, और हादा पे कोई असर नहीं हुआ। मा हादा बशरन, ये इंसान नहीं है। इन हुआ इल्ला मलकुन करीम। उसके बाद और डिटेल्स उसमें है कि ये तो कोई मलकुन करीम, कोई खूबसूरत या बहुत ही करीम फरिश्ता है। इसी तरह सूरह मुजादिला आयत नंबर 2 में अल्लाह तबारक व तआला का फरमान है मा हुन्ना उम्महातिहिम, वो उनकी माएँ नहीं हैं। ठीक है, एक बहुत बड़ा मसला है इसमें ज़िहार का मसला कि बहुत सारे मर्द क्या करते थे अरब जहालत के ज़माने में, वो अपनी बीवी से कभी जब गुस्सा करते थे तो उसको कहते थे कि तुम मेरी माँ जैसी हो, जिस पे उन पे तलाक वाजिब हो जाता था। तो सूरह मुजादिला में पूरा इसका बयान है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब वो औरत आई जिसके हस्बैंड ने, शौहर ने उसको तलाक, ऐसी एक जुमला इस्तेमाल किया था। बाद में उसने मुजादला एक तरह से बहस बहस रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने शुरू कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तलाक तो वाजिब हो गई। तो फिर जब वो काफ़ी गिरे उजारे करने लगी तो अल्लाह तबारक व तआला ने फिर सूरह मुजादिला नाजिल की, जिसमें ये कहा कि इस जुमले के बाद ये जो आपने जुमला बयान किया कि ये तुम मेरी माँ जैसी हो, इस जुमले के बाद एक ज़िहार का मसला पैदा होता है, मगर इस जुमले के बाद वो माँ नहीं बनती। तो माँ हुन्ना उम्महातिहिम, वो उनकी माएँ नहीं हैं। तो इस जुमले के बयान करने से आपने कभी अपने बीवी को ऐसा जुमला कहा, हालांकि ज़िहार का मसला है वो अलग मसला है, मगर निकाह फसक नहीं होता, जुर्माना देना पड़ता है। तो अल्लाह तबारक व तआला ने यहाँ पर फरमाया मा हुन्ना, वो उनकी उम्महातिहिम माएँ नहीं हैं। तो माँ के लफ्ज़ से इस जुमले में मनफी एक तसव्वुर या नफी का इस्तेमाल हो गया। तो ये 3 मिसालें हमारे सामने आ गई कि अगर हम माँ इब्तिदा में जुमला इस्मिया के लाएंगे और उसके बाद हम देखेंगे कि खबर जो है हालत नस्ब में चली गई, आप ये बता सकते हैं कि ये जो माँ है ये हर्फ नाफिया है और इसकी वजह से जुमले में, जुमला इस्मिया में नफी का इस्तेमाल पैदा हुआ। अब दूसरी बात हम पढ़ेंगे और इम्पोर्टेंट बात वो ये है कि अगर माँ के बाद, अब याद रखिएगा, अगर माँ के बाद या माँ की खबर पर हमारे पास माँ आया और उसके बाद इस जुमले की खबर पर मजीद हर्फी जारा लफ्जी भी इस्तेमाल हो गया। अब एक और तस्वर में आपको दे रहा हूं, यानी अगर आप किसी को जोरदार नफी कर रहे हैं, देखिए नफी के भी बहुत सारे किस्में हैं। जैसे किसी को हम कहेंगे नहीं, किसी को कहेंगे हरगिज नहीं। ये जो हरगिज नहीं का जो दूसरा जुमला है, ये नफी के अंदर जोर देना है, यानी हरगिज नहीं। एक तो होता है किसी को हमने इनकार कर दिया, दूसरा होता है जोरदार नफी का मफहूम पैदा करना। वो अरबी में अगर आपको जोरदार नफी का जो एक यानी मफहूम पैदा करना होगा, उस वक्त आप माँ के बाद जो ये माँ होगा हमारे पास, यानी जुमला इस्मिया की इब्तिदा में, उसके बाद ये जो जुमला इस्मिया का जो खबर होगा उसमें क्या होगा, उसमें आप हरफी जारा का इस्तेमाल करेंगे।
حرف جارہ کا جب آپ استعمال کریں گے تو ابھی تو یہ ما کی وجہ سے ہمارے پاس جو خبر تھی یہ نصب میں چلی گئی، مگر جو ہی آپ نے حرف جارہ استعمال کیا، آپ کو پتا ہے کہ حرف جارہ استعمال کرنے کے بعد جو اسم ہے وہ مجرور بن جاتا ہے، یعنی وہ حالت جر میں چلا جاتا ہے۔ اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے جملے کے اندر، جملہ اسمیہ کے اندر زوردار نفی پیدا ہوتی ہے، انکار ہوتا ہے مگر زوردار انکار۔ جیسے یہاں پر ایک جملہ آپ کے سامنے ہے، یعنی ہم کہہ سکتے ہیں کہ ماں کی خبر پر حرف جارہ بازیر بھی داخل کرنے سے خبر جو ہے حالت جر میں چلی جاتی ہے اور جملے میں زوردار نفی کا مفہوم پیدا ہوتا ہے۔ اس با کو جو حرف جارہ استعمال ہوا، اس با کو بائی زائدہ بھی کہتے ہیں، با زائدہ، یہ ایک ٹرمینالوجی آپ یاد رکھیے گا، با زائدہ بھی کہہ سکتے ہیں، یا اگر آپ یاد نہ رہے تو آپ سمپل کہہ سکتے ہیں بازیر بھی حرف جارہ۔ دیکھیے یہاں پر ہمارے پاس ہے ما، پھر لکھا ہے اللہ، ہمیں پتہ چل گیا ما اللہ ہے تو یہاں یہ منفی جملہ ہے، مگر اس کے بعد غافلن کے بجائے بغافلن ہے، بازیر بھی کا استعمال ہوا۔ ترجمہ دیکھیے کیا ہوا، اللہ بالکل غافل نہیں ہے۔ اگر بن ہوتا، اگر بھی یہاں پر بازائدہ استعمال نہ ہوتا تو اس کا ترجمہ ہوتا اللہ غافل نہیں، مگر بازیر بھی کا استعمال جب ہوا تو اس کا ترجمہ مزید، اس کے ترجمے میں مزید زوردار نفی پیدا ہو گئی، وہ ہوتا ہے اللہ بالکل غافل نہیں۔ یہ جو بالکل ہے، زوردار نفی اس میں ڈیولپ ہو گئی، یہ بازائدہ کی وجہ سے، یعنی جو ہم نے حرف جارہ استعمال کیا، وہ حرف جارہ بھی کہاں استعمال کیا، ہمارے اس خبر میں، جس کی وجہ سے خبر جو ما کے وجہ سے حالت نصب میں چلی گئی تھی، اب وہ حالت نصب سے نکل کر حالت جر میں چلی آئی۔ ترجمہ اللہ بالکل غافل نہیں ہے، سورہ بقرہ آیت نمبر 74۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 8 اللہ فرماتا ہے وما ہم، و اور ما ہم بمؤمنین۔ اب دیکھیے بازیر بھی کے بعد مؤمنین پہلے بھی تھا مگر اس وقت وہ حالت نصب میں تھا، مگر بازیر بھی کے بعد یہ مؤمنین جو ہے، یاد رکھیے گا یہ حالت جر میں۔ اب دیکھیے حالت جر اور حالت رفع کا جو آواز ہے نا، وہ دونوں ایک ہے، مؤمنین مؤمنین، مگر آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ پہلا اگر بازیر بھی کے بجائے تھا، اس کے بغیر تھا مؤمنین، اس وقت وہ حالت نصب میں تھا، مگر بازیر بھی جب لگا، جب با زائدہ اس پہ آیا، آواز تو وہی رہی مگر اس وقت حالت جر میں۔ اب ان چھوٹی چھوٹی باریکیوں کو آپ کو جاننا پڑے گا، آپ کو یاد رکھنا پڑے گا کہ کس حالت میں اسم اس وقت حالت نصب میں ہے، حالت جر میں۔ ترجمے میں کوئی فرق نہیں آئے گا، مگر آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ کس حالت میں اعرابی کنڈیشن میں ہے۔ ترجمہ وما ہم بمؤمنین، اور وہ بالکل مومن نہیں ہے۔ اسی طرح ہے سورۃ البقرہ آیت 167 میں وما ہم بخارجین من النار، اور ہرگز نہیں نکلیں گے یا ہرگز نہیں نکلنے والے آگ میں سے، یعنی جب جہنم میں وہ جائیں گے، خاص جہنمیوں کا تذکرہ ہے، مشرکوں کا تذکرہ ہے کہ جب وہ جہنم میں جائیں گے وہ ہرگز ہرگز جہنم سے نہیں نکلنے والے۔ اب یہ جو ہرگز ہرگز کا میں ترجمہ کر رہا ہوں، یہ با زائدہ کی وجہ سے، جو با زائدہ ہمارے اس جملے کے خبر میں ہے، ٹھیک ہے، خبر یہ ہے بخارجین، اور یہ جو بخارجین ہے، خارجین اس وقت حالت جر میں ہے، با کی وجہ سے، با زائدہ کی وجہ سے، حالانکہ خارجینہ کی ساؤنڈ جو ہے یہ رفع کی ساؤنڈ بھی ہے، کیونکہ رفع اور جر کی ساؤنڈ ایک ہے، مگر آپ کو پتا ہونا چاہیے اس وقت کے حالت جر میں۔ اسی طرح سورۃ البقرہ آیت نمبر 22 میں ہے، مجھے لگ رہا ہے سورۃ البقرہ، یہ شاید سورہ تکویر ہے، کلیئر یہاں نہیں ہے، وما صاحبکم بمجنون، مجھے تکویر ہی لگ رہی ہے، وما صاحبکم بمجنون، وما صاحبکم بمجنون، اور تمہارا، دیکھیں بی کی وجہ سے مجنونن تھا مگر بی کی وجہ سے مجنونن آ گیا، مجنونن تھا پہلے، ما لگانے کے بعد مجنونن ہو گیا، بی لگانے کے بعد مجنونن ہو گیا، اور تمہارا ساتھی ہرگز دیوانہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ یہ صحابہ کبار کو کہا جا رہا ہے
کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہ آپ کا جو ساتھی ہے یعنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم وہ نعوذ باللہ مجنون نہیں ہے۔ اسی طرح سورہ حاقہ آیت نمبر 41 میں وما، دیکھیں واو جو لگا ہوا ہے یہ اور کا ترجمہ ہمیں دیتا ہے۔ عربی میں جب بھی ہم شروعات کوئی بات کرتے ہیں تو واو زبر عموماً لگایا جاتا ہے۔ یہ ایک طرح سے جو ایک جب آپ بات کرتے ہیں نا جس کو ہم اپنی زبان میں کہتے ہیں کہ فارمل لینگویج یا لٹریچر کی لینگویج جو ہے، عربی میں ایسی لٹریچر کی لینگویج میں واو زبر پہلے استعمال ہوتا تھا، ٹھیک ہے نا۔ یہ ابتدا کوئی جملہ شروع کرنے سے پہلے وہ جو کلاسیکل عربک لوگ والے تھے وہ استعمال کرتے تھے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اکثر و بیشتر واو زبر ابتدا میں لایا ہے۔ اور ما نہیں کا یہاں پر ترجمہ ہوا بقول شاعر، دیکھیں بی کی وجہ سے قول شاعرن، قولی اور شاعرن، یہ جو یہاں پر قول شاعرن ہے یہ اصل میں ایک مرکب ہے، اور اس مرکب کا یہ جو اعراب ہے یہ بی کی وجہ سے تبدیل ہوا، تو ہمارے پاس حالت نصب سے لے کے یہ حالت جر میں چلا گیا، اور ترجمہ یہ ہے کہ یہ ہرگز کسی شاعر کی بات نہیں ہے، یعنی قرآن مجید کے بارے میں۔ اسی طرح سورۃ القلم آیت 2 سے 4 تک ما انت بنعمت ربک بمجنون، یعنی تو اپنے فضل اپنے رب کے فضل سے ہرگز دیوانہ نہیں۔ پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک تعالیٰ سے کہا جاتا ہے ما انت بنعمتی، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ سے نہیں ہے، آپ کی طرف کے فضل سے آپ نہیں ہے، ربی کا اپنے فضل رب العالمین کی وجہ سے بمجنون، نعوذ باللہ دیوانے، یعنی آپ دیوانے اللہ کے فضل و کرم سے نہیں ہے۔ وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونٍ، اور بے شک تیرے لیے لازماً ایک بے انتہا اجر ہے۔ وَإِنَّكَ، اور بلا شبہ تو ہے، لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، اور بے شک آپ بلا شبہ تو ہے یا آپ ہے ہی سب سے بلند اخلاق پر۔ تو یہ اس آیت میں آپ دیکھیے ما استعمال ابتدا ہوا، انتا جو ہے یہ مبتدا ہے، کوئی فرق نہیں آیا۔ اس کے بعد نعمتان تھا یا نعمتا تھا، مگر نعمتا جو ہے باز عربی کی وجہ سے وہ بنعمتی میں تبدیل ہو گیا۔ ربی کا بمجنون، یہاں پر مجنونن تھا مگر بی کی وجہ سے مجنونن ہو گیا۔ اسی طرح یہاں پر آپ دیکھیے لأجرن، دیکھیے یہاں پر غیر ممنون، یہاں پر بھی کچھ تبدیلی آئے جو ہم نے ابھی پڑھا ہے۔ وَإِنَّكَ، اور یہاں پہ بھی ان کے بعد، یعنی اس جملے میں کافی زیادہ جو پچھلے ہم نے لیکچر میں کچھ چیزیں پڑھی تھی وہ بھی اس میں استعمال ہوئے ہیں۔ یعنی یہ جو 3 آیتیں ہیں، ایک تو اس میں ما کا جو ہم نے آج لیکچر پڑھا اس کی انفارمیشن ہے، اس کے علاوہ ان کے وجہ سے جو تبدیلیاں آتی ہے، ان و اخواتھا کا جو ہم نے ایک لیکچر پڑھا تھا اس کو آپ ریپیٹ کیجئے گا، بہت ساری اس میں آپ کو یہاں پہ بھی مثالیں ملیں۔ اب جیسا کہ ایک اور چیز میں نے آپ کے سامنے عرض کیا، ایک یہ کہ اسم کے اندر اگر ہمیں جملہ اسمیہ کے اندر اگر ہمیں نفی کا مفہوم پیدا کرنا ہو یا تو ما آئے گا، جیسا کہ آپ نے دیکھا لائسا بھی آتا ہے، اور اسی طرح اگر ما کے بعد ہم نے دیکھا پچھلے اس میں کہ اگر اس کے بعد خبر پر بھی استعمال ہوا بائی زائدہ تو اس وقت نفی میں زوردار، یعنی جملے میں زوردار نفی کا مفہوم پیدا ہوتا ہے۔ اسی طرح جملہ اسمیہ میں تاکید پر پیدا کرنے کے لیے، اب دیکھیں یہاں ایک اور چیز ہے، اگر آپ کو جملہ اسمیہ میں تاکید پیدا کرنا ہو، تاکید نفی کا نہیں، تاکید پیدا کرنا ہو، تو ان کے بعد اللہ کو بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ یعنی اگر آپ کو یاد ہے پچھلی بار میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اگر جملہ اسمیہ میں تاکید پیدا کرنا، ایک تو میں نے آپ کو بتایا تھا حصر کرنا، حصر کا مطلب ہوتا ہے جو مبتدا ہے اس کو مؤخر کرنا اور جو خبر ہے اس کو مقدم کرنا، یہ تو ایک تھا۔ دوسرا ہم نے بتایا تھا ان اگر وہ استعمال ہوتے ہیں تو اس میں بھی جملہ اسمیہ میں تاکید پیدا ہوتی۔ اسی طرح اگر ہم اور مزید تاکید پیدا کرنا چاہ رہے ہیں جملہ اسمیہ میں تو ہمیں کیا کرنا پڑے گا، ان اور الا، ایک ہی جملے میں اگر یہ دونوں آئیں گے تو تاکید پیدا ہوگی۔ اگر صرف ان استعمال ہوگا تو انکار ہوگا، یاد رکھیے گا، کیونکہ ان میں نے آپ کو بتایا ان بھی جملہ اسمیہ میں نفی پیدا کرتا ہے، مگر اگر ان کے بعد الا ہوگا
تو یاد رکھنا چاہیے اس میں جملہ اسمیہ میں مزید تاکید پیدا ہوتی ہے۔ مثال کے طور پر آپ کے سامنے میں کہوں گا ان ہو گیا نہیں، جیسے آپ پڑھتے ہیں ان ہی الا حیاتنا الدنیا وما نحن بمبعوثین، سورہ انعام آیت نمبر 29۔ دیکھیں ترجمہ کیا ہے، نہیں ہے یہ مگر، یہ دیکھیں ان جب استعمال ہوا تو ترجمہ ہوا نہیں، ان ہی جیسے میں نے آپ کو کہا نہیں ہے یہ، اس سے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ میں نے جملے میں نہیں کا یا نفی کا ایک ترجمہ لایا، مگر اس کے بعد میں لا رہا ہوں الا، مگر حیاتنا الدنیا، ہماری دنیاوی زندگی ہی، یعنی یہ جو ہماری دنیا ہے یہ نہیں ہے مگر، پہلے تو ہم نے کہا نہیں ہے مگر یہ ہماری دنیاوی زندگی ہی، وما نحن بمبعوثین، اور ہم ہرگز نہیں اٹھائے جانے والے۔ یعنی مشرکین جو تھے وہ یہ کہتے تھے کہ اپنی زندگی کے بارے میں کہتے تھے کہ نہیں ہے یہ مگر ہماری دنیاوی زندگی ہی، اور ہم ہرگز نہیں اٹھانے جانے والے۔ مشرکین یہ کہتے تھے کہ جو بھی زندگی ہے وہ یہی ہے، مگر اس کو کیسے بتاتے تھے، وہ بتاتے تھے کہ نہیں ہے یہ، پہلے انکار کرتے نہیں اور کوئی ہے ہی نہیں مگر یہ ہماری زندگی، اور اس کے بعد ہم نہیں اٹھائے جائیں گے۔ آپ سمجھ رہے ہیں میری بات، یعنی پہلے انکار سے وہ جملہ شروع کر کے اس کے بعد اللہ لانے کے بعد اس انکار کو ختم کر دیتے تھے، اور یہ اس لیے کرتے تھے تاکہ جملے میں زوردار ایک تاکید پیدا ہو جملہ اسمیہ، ٹھیک ہے نا؟ تو اس سے ہمیں یہ پتا چل گیا کہ اگر کبھی ان استعمال ہوا اس کے بعد آپ نے اللہ نہیں دیکھا تو ان کی وجہ سے بھی جملہ اسمیہ میں نفی پیدا ہوگی، مگر اگر ان کے بعد اس جملے میں آگے اللہ ہوگا جیسا کہ آپ نے یہاں دیکھا، تو یاد رکھنا چاہیے اس وقت جملہ اسمیہ میں انکار نہیں بلکہ نفی کا جو مفہوم ہے وہ ختم ہو کے زوردار تاکید ڈیولپ ہو جاتی ہے۔ دوسرا جو لفظ ہے جس کو ہم نے نام دیا یہاں پر حروف نافیہ، پہلا تو ہم نے ما استعمال کیا تھا، وہ ہے لا، اور لا جو ہے یہ صرف نکرہ مبتدا پہ داخل ہوتا ہے، جبکہ ہم نے ما پڑھا تھا یہ چاہے نکرہ ہو چاہے معرفہ ہو، کوئی بھی مبتدا ہو تو اس میں ما استعمال ہوتا ہے۔ اسی لیے عربی جملے میں خصوصاً جو جملہ اسمیہ ہے اس میں زیادہ تر انکار کے لیے ما استعمال ہوتا ہے، مگر کبھی کبھی آپ لا بھی دیکھیں گے تو لا کب استعمال ہوتا ہے کہ جب ہمارے پاس مبتدا جو ہے نکرہ ہو، اس پہ داخل ہوتا ہے اور اسے مؤخر ہونے سے بچاتا ہے، اس وقت اس مبتدا کو وہ مؤخر ہونے سے بچاتا ہے۔ جیسے مثال کے طور پر لا رجل، اب یاد رکھیے گا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا جملے اسمیہ کے بارے میں کہ مبتدا عموماً معرفہ ہوتا ہے، مگر یہاں پر آپ کو یہ بھی پتا چل گیا کہ کبھی کبھی مبتدا نکرہ بھی ہو سکتا ہے، معرفہ ضروری نہیں ہے، یاد رکھیے گا یہ۔ تو یہ اس وقت کی کنڈیشن ہے جب آپ، یہ بہت ہی ریئر کنڈیشن ہوتی ہے مگر آپ کو یہاں بتانا ضروری ہے، مگر جب ہم نے ڈیفینیشن میں آپ کو بتایا تھا اس کو میں نے بتایا تھا کہ معرفہ ہمیشہ مبتدا، ہمیشہ تو لفظ میں نے استعمال نہیں کیا تھا، میں نے عموماً کہا تھا، مگر اب آپ دیکھیں گے کہ نکرہ اگر مبتدا ہو اس کی یہ بھی کنڈیشن ہوگی کہ اس سے پہلے لا ہوگا، اور لا کی وجہ سے وہ اس وقت اس کو مؤخر نہیں ہونا پڑتا۔ یہ تو ہمیں پتا تھا کہ اگر مبتدا مؤخر ہوتا ہے تو وہ نکرہ بھی آ سکتا ہے، آج ہم نے جانا کہ نہیں، اگر مبتدا پہلے بھی رہا مگر اس سے پہلے لا ہوگا تو لا جو ہے انکار دے گا اور وہ اس مبتدا کو مؤخر ہونے سے بچائے گا۔ جیسے یہاں پر لا رجل خیرم من کا مطلب کیا ہوا، کوئی بھی مرد بہتر نہیں ہے تجھ سے، تو اس وقت بھی لا کے بعد جو ہمارے پاس مبتدا ہے کوئی فرق نہیں آیا، مگر اس کی خبر جو ہے وہ نصب میں چلی گئی۔ اسی طرح ہے سورۃ البقرہ میں آیت نمبر 62، لا خوف علیہم، لا خوف علیہم، کوئی خوف نہیں ہوگا ان پر، یہ خاص لوگوں کے لیے ذکر ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو کوئی خوف نہیں دے گا۔ ایک اور لفظ جو استعمال ہوا ہے قرآن مجید میں ریئرلی انکار کے لیے وہ ہے لاتا، جیسے لاتا الحین جو ہے یہاں پر یہ حذف ہے، اصل میں قرآن کا لفظ نہیں ہے، لاتا حین مناسن، ترجمہ یہ ہے نہیں ہے چھٹکارے کا وقت، اگر حین لگائیں گے تو یہ وقت،
यानी जब क़यामत में लोग उठेंगे तो अल्लाह तबारक तआला उनको कहेगा कि ये अब छुटकारे का वक्त नहीं है। तो यहाँ पे भी जो लाता इस्तेमाल हुआ है, इस लाता में ये जो आप याद रखिएगा कि ये भी कभी कभी इनकार के माने में इस्तेमाल होता है। तो ये मगर लाता बहुत ही रेयरली इस्तेमाल होता है, लाइसा इस्तेमाल होता है, और लाइसा भी का भी वही कानून है जो हमने ला और माँ का देखा। अच्छा, अब एक और बात हम करेंगे जिसके बाद हम आज का लेक्चर खत्म करेंगे, वो ये है कि अगर माँ की खबर पर यानी आप माँ इब्तिदा में है, जुम्ला इस्मिया की इब्तिदा में माँ है, और उस खबर पर हर्फ इस्तिस्ना यानी इल्ला दाखिल हो जाए तो माँ का जो अमल है वो बातिल हो जाता है। यानी हमने आम अभी तक ये पढ़ा कि अगर माँ इब्तिदा में आ जाता है तो इनकार लाता है जुमले में, मगर याद रखिएगा अगर माँ के बाद इल्ला आ जाए और वो इल्ला किस में आ जाए, खबर पर, तो माँ का जो अमल है यानी माँ का जो नफी वाला अमल है वो खत्म हो जाता है। यानी माँ, हमने ये देखा था कि माँ की वजह से खबर जो है ये रफा में चला जाता है, मगर खबर हालत रफा में ही रहती है उसके बाद भी, और इस अमल से जुमला मनफी नहीं होता बल्कि उसमें ताकीद पैदा होता है। यानी हमने ये जाना कि अगर हमारे पास माँ होगा, ठीक है, उसके बाद इल्ला होगा खबर पर, तो क्या होता है कि माँ का जो अमल है वो बातिल हो जाता है, यानी खबर जो है हालत रफा में ही रहती है, इस अमल से जुमला मनफी में नहीं होता बल्कि इसमें ताकीद पैदा हो जाती है। तो ये इंपॉर्टेंट हमें याद रखना पड़ेगा, इल्ला की वजह से कौन सा फर्क आ जाता है। जैसे यहाँ पर एक जुमला हमारे पास है, यानी माँ के बाद माँ का जो असर ये था, एक और बात मैं बताऊं कि उसकी जो खबर है वो रफा से निकलकर नस्ब में चली जाती थी, या मैं जाना, मगर जब हम माँ के बाद खबर से पहले इल्ला देखते हैं, याद रखना चाहिए इल्ला के बाद इस माँ का जो असर था, यानी माँ का क्या असर था कि खबर को वो रफा से निकलकर नस्ब में ले जाता था, मगर अब आप देखिए वो वापस रफा में ही रहा, और इसकी वजह से जो माँ के अंदर जो एक इनकार था, ठीक है, वो इनकार अब खत्म होके ताकीद में पैदा होता है। जैसे मिसाल के तौर पर एक कुरान अजीम सूरह आल इमरान आयत नंबर 144 में है, कहा गया है मा मुहम्मदुन, नहीं है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। देखिए पहले तो इनकार है, नहीं है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्ला रसूलुन, मगर रसूल ही, यानी नहीं है, पहले तो इनकार है, नहीं है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्ला रसूलुन, मगर रसूल, यानी इल्ला के बाद उसने माँ की नफी को इनकार कर दिया। और ये क्यों किया जाता है कि माँ के बाद अगर इल्ला ले आए, इसकी वजह से माँ की जो एक यानी ये जो कंडीशन थी वो खत्म होके इल्ला की वजह से इस जुमले में जोरदार ताकीद पैदा होती है। यानी जोरदार ताकीद के लिए अगर माँ के बाद खबर से पहले इल्ला होगा तो उसमें जोरदार ताकीद पैदा होती है, यानी नहीं है मोहम्मद मगर अल्लाह के रसूल, या वही मगर रसूल ही। इसी तरह है सूरतुल कमर आयत 50 में, मा अमरुना, नहीं है हमारा हुक्म, इल्ला वाहिदतन, मगर एक ही, यानी अल्लाह कहता है नहीं है हमारा हुक्म, नहीं है मेरा हुक्म मगर एक ही, यानी जो मैंने एक बार हुक्म दिया वही हुक्म रहता है। इसी तरह सूरह अनफाल में आयत है वमन नस्रु इल्ला मिन इंदिल्लाह, नहीं है मदद मगर अल्लाह ही के पास से। तो इससे ये पता चला कि अगर माँ इब्तिदा में आ गया मगर खबर से पहले इल्ला आ गया तो उस माँ का जो असर है नहीं वाला भी, और जो उसने तब्दीली की थी रफा से निकलकर नस्ब में लाया था खबर को, दोनों चीजें तब्दील हो गई। और ये क्यों किया जाता है, इसलिए किया जाता है ताकि जुमला इस्मिया में ताकीद पैदा हो, मजीद जोर दिया जाए। हम बार बार इस चीज को पढ़ते हैं कि जुमला इस्मिया में ताकीद है, हमने आपको इससे पहले भी बहुत सारी चीजों से बताया कैसे जोर दिया जाता है। आज आपने एक और चीज सीखा कि जुमला इस्मिया में जोर कैसे डेवलप दिया जाता है, और इससे आपको अंदाजा होगा जब आप तर्जुमा पढ़ेंगे, जब आप ये चीजें जानेंगे जोर कैसे पैदा हुआ, तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर कैसे किस तरह इस जुमले को बयान किया गया है।
ठीक है। तो अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमारा ये सफ़र आसान बनाए। इसके बाद इंशाल्लाह अगला जो हमारा लेक्चर होगा उसमें हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे जिसको हम कहते हैं लाई नफी जिन्स। अब ऐसा ला है, ऐसा इनकारी ला है जो इतना इनकार करता है कि उसके बाद कोई इकरार का पहलू बाकी नहीं रहता। वो इंशाल्लाह अगला टॉपिक होगा। अल्लाह तबारक व तआला हमारा सुनना समझना और सीखना कबूल फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।